सलवात। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अबिल क़ासिम मुहम्मद व आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद। क़ाल अल्लाह सुब्हानहु तबारक व तआला फ़ी किताबिल मुबीन फ़स्अलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून। अज़ीज़ान मोहतरम, इस वक्त हम और आप एक ऐसी अज़ीम मासूम हस्ती के जश्न विलादत में शामिल हैं और इस अज़ीम खुशी के मौके पर हम तमाम मोमिनीन की खिदमत में, तमाम उलमा व मराजे की खिदमत में, बिलखुसूस हज़रत इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ की खिदमत में हदिया तबरीक को तहनीत पेश करते हैं। बस मुख्तसर अल्फाज के साथ, इसलिए कि मैं ज़्यादा देर तक खड़ा भी नहीं रह सकता, बस नहीं बैठ जाऊंगा तो देर हो जाएगी। तो इंशाअल्लाह बस चंद जुमले मौलाना शाहिद साहब ने फरमाया कि बच्चों के लिए कुछ नसीहत कर दीजिए, तो मैं क्या नसीहत करूं। बस इस्लाम हमें कदम कदम पर नसीहत करता है और इस्लाम वो अल्लाह का पसंदीदा दीन है कि जिसके मुकाबले में दुनिया में कोई दीन है ही नहीं। कुरान कहता अगर कोई दीन है अल्लाह के नज़दीक तो वो इस्लाम है। इस्लाम क्यों अच्छा दीन है? इसलिए कि इसकी बुनियाद इल्म पर है। इसका जो कॉन्स्टिट्यूशन है, इसका जो दस्तूर है, इसका जो संविधान है, वो सरासर इल्म पर मबनी है, जिसे कुरान मजीद कहा जाता है। और इस किताब के मुअल्लिम जो अल्लाह की तरफ से भेजे गए वो भी ऐसे अजीम है कि सरासर इल्म है उनकी शख्सियत। यही दो चीज़ें हैं इस्लाम की बुनियाद के लिए, कुरान और अहले बैत। कुरान क्या है? इरशाद होता ला रतबिन वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन। दुनिया का कोई भी खुश्कोतर मसला ऐसा नहीं है जो इस कुरान में न हो। तो जब कुरान ऐसी किताब है तो इसमें तमाम उलूम मुज्तमा कर दिए हैं परवरदिगार ने, तो इन किताबों का पढ़ाने वाला, इन किताबों का समझाने वाला, इन किताबों का बताने वाला मुअल्लिम भी वो होना चाहिए जो ये कहे कि मुझसे पूछो, मुझसे। एक तरफ कुरान कह रहा है फसलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, पूछो पूछो, जो कुछ नहीं जानते हो पूछो। तो किससे पूछेंगे? कुरान कह रहा है, ये हमें नसीहत कर रहा है, भेज रहा है कहीं, इनसे पूछो। तो किनसे पूछो? वो बताएगा जो ये दावा करे सलूनी सलूनी क़ब्ल अन तफ़क़िदूनी, मुझसे पूछो, मुझसे क़ब्ल इसके कि मैं दुनिया से रुखसत हो जाऊं या तुम मुझे खो दो। तो अज़ीज़ान गिरामी,
جتنا دین اسلام علم کی ضرورت اور اہمیت پر زور دیتا ہے، دنیا میں کوئی ایسا مذہب نہیں ہے جو اس قدر علم کی حصول کے لیے تاکید کرتا ہو، نصیحت کرتا ہو۔ کیوں؟ اس لیے کہ دوسرے مذاہب جہالت کے اندھیرے میں اپنے پیروکاروں کو رکھنا چاہتا ہے، اور اسلام ظلمت سے نکل کر، جہالت سے نکل کر علم کی روشنی کی طرف رہنمائی کرتا ہے۔ اس لیے کہ انسان میں جتنا علم بڑھتا جائے گا، اسلام کی صداقت و حقانیت ظاہر ہوتی جائے گی۔ جتنا علم بڑھتا جائے گا، اسلام کی صداقت و حقانیت ظاہر ہوتی جائے گی۔ آپ دیکھیے تو ذرا، جتنا علم بڑھتا جاتا ہے، اتنی آسائشیں اور راحتیں ملتی جاتی ہیں۔ ایک زمانہ وہ بھی تھا کہ جب ہم شیعہ نام سے ڈرتے تھے، علی کا نام نہیں لے سکتے تھے، زندہ دیواروں میں چنوا دیے جاتے تھے۔ آج تو الحمدللہ مسجدوں سے اذانیں ہو رہی ہیں، راستوں میں نعرے لگائے جا رہے ہیں۔ یہ بات کیا ہے؟ اس لیے کہ دنیا کہتی ہے یہ علم کی روشنی کا زمانہ ہے، ایجوکیشن کا زمانہ ہے۔ تو جتنا بھی ایجوکیشن بڑھتا جائے گا، حقانیت پھیلتی جائے گی، نتیجہ یہ ہوگا ایک دن ایسا آئے گا کہ پوری دنیا میں اسلام ہوگا۔ تو یہ اسلام ہے جو تاکید کرتا ہے کہ علم حاصل کرو، علم حاصل کرو، اور جتنا علم تمہارے اندر پیدا ہوتا جائے گا، تم قرآن کو سمجھو گے، تم اہل بیت کو سمجھو گے، اسلام کو سمجھو گے۔ آج جس کی ولادت باسعادت ہم منا رہے ہیں، جشن منا رہے ہیں، کتنی عظیم شخصیت تھی۔ ہاں، آپ دیکھیے تو ذرا، لوگ طرح طرح سے امتحان لے رہے ہیں۔ ایک شخص نے امام کو خط لکھا کہ یہ بتائیے کہ جب آپ کے فرزند امام مہدی پردہ غیب سے ظاہر ہوں گے تو وہ زمانہ کب ہوگا، کب ظہور فرمائیں گے؟ امام نے لکھا کہ جب اللہ کی مصلحت ہوگی تب آئیں گے۔ پھر امام نے لکھا کہ تم ایک چیز لکھنا بھول گئے، تمہارے دل میں تھا کہ میں یہ سوال لکھوں گا، پوچھوں گا، مگر تم نے لکھنا چھوڑ دیا، نہیں لکھ سکے، بھول گئے۔ تو وہ سوال تمہارے دل میں یہ تھا کہ تب ربو کا علاج کیا ہے؟ جو چوتھے دن، تیسرے چوتھے دن بخار آتا جاتا رہتا ہے، اس کا علاج کیا ہے؟ تو امام نے ارشاد فرمایا کہ تب ربو کا علاج یہ ہے کہ اگر کسی کو یہ مرض ہو تو اسے چاہیے کہ قرآن مجید کی آیہ مبارکہ قل یا نار کونی بردا وسلام علی ابراہیم لکھ کر گلے میں پہن لے، ٹھیک ہو جائے گا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے دنیا ابھی کتنا پیچھے ہے کہ لکھ کے پوچھو تو سبھی صحیح جواب نہیں دے پاتے۔ یہ تو ابھی اس کے دل میں تھا، لکھا بھی نہیں، امام نے بغیر لکھے ہوئے سوالوں کا جواب دے دیا۔ تم جتنا علم حاصل کرتے جاؤ گے، ہمارے اماموں کی قیادت میں آتے جاؤ گے۔ بس ان مختصر الفاظ کے ساتھ میں رخصت ہو رہا ہوں، اور ایک بار پھر مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ حضرات اس بزم میں شریک ہیں جو زمین سے آسمان تک اس وقت جس کا ذکر ہو رہا ہے، جس کا جشن منایا جا رہا ہے، آپ شریک رہیں۔ ابھی بہت سے شعراء باقی ہیں، انشاءاللہ ہم پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کی کوشش کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔